अल्लाह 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 نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له نشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق ارسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم ابدا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين المكين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوثي عظم بمن بيسر ساما مدد قبل ايدي مدد قعب ايما مدد انتظار کرم تست من عيني را خدا جولو خدا بينو خدا دام مدد قادريم نعره يا غوثي عظم ميزنم دمد شاه برکت الله قطب عالم میزنم قادریم نعره یا غوث اعظم میزنم دمز احمد رضا خان شاه عالم میزنم سبحان اللہ برتر قیاس سے ہے مقام ابو الحسین سدرہ سے پوچھو رفعت بام ابو الحسین اور اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا ایک نوری قصیدہ اس کے دو شعر جو اکثر بیشتر دو شعر نہیں پتہ نہیں کتنے شعر حضرت احسن العلماء حضور حسن میاں صاحب ان کے دیوان کے حافظ تھے اور جو نعتیں پڑھی جاتی ہیں وہ تو سب کو زبانی یاد ہیں لوگ پڑھتے ہی ہیں اعلی حضرت کی وہ نعتیں جو پڑھی نہیں جاتی اور کبھی نہیں سنی وہ بھی حضرت حسن میاں کے نوک زبان تھی اور عرس نوری ہو یا عرس قاسمی ہو اس میں اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا تذکرہ ضرور ہوتا تھا اور ان کے کلام کے اشعار ضرور دہرائے جاتے تھے تو حضرت نوری میاں حضرت شاہ ابو الحسین احمد نوری میاں رحمت اللہ تبارک و تعالی علیہ جو میرے دادا پیر ہیں اور انہی کی معرفت سے میں نوری ہوں اور برکاتی ہوں ان کے بارے میں اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے دو شعر مجھے یاد آ رہے ہیں کہ ہے مصفہ غسل لبوں سے رواں ہے مصفہ غسل لبوں سے رواں میٹھا میٹھا ہے احمد نوری حضرت نوری میاں کی ایک کتاب ہے اصل مصطفیٰ عقائد اہل سنت کے بیان میں اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ہے مصطفیٰ غسل لبوں سے رواں میٹھا میٹھا ہے احمد نوری قادریت ہے چشتیت سے بہم نقد و پلکا ہے احمد نوری اور جس کا میں خان آزاد اس کا تو پیارا بیٹا ہے احمد نوری اور اعلی حضرت کی کا یہ حصہ ہے کہ انہوں نے حضرت احمد نوری سے عرض کیا اور بڑے ناز سے عرض کیا کہ میرے حق میں دشمنوں کی نہ سن حق یہ میرا ہے احمد نوری واہ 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 سبحان اللہ
تو ہماری تو نسبت حضرت نوری میاں صاحب سے ہے, اور یہ نسبت ہمارے بزرگوں نے قائم کی, اور اعلی حضرت نے ان کے مور سے اعلی حضرت شاہ آج رسول احمدی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے یہ نسبت قائم کی, کاہے کے لیے محمد الرسول اللہ کی نسبت غلامی کو مضبوط کرنے کے لیے. لفظ پہ غور کیجئے, غلامی تو پہلے سے ہے, جب سے لا الہ الا اللہ پڑھا ہر مسلمان اس کے اندر جو ہے کسی کی تخصیص نہیں ہے, سید ہو یا غیر سید ہو سب محمد الرسول اللہ کے غلام ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی غلامی کی نسبت کو مضبوط کرنے کے لیے اعلیٰ حضرت نے شاہ برکت اللہ کے فرزند حضرت اعلی رسول احمدی سے نسبت پڑھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ان کے بعد انہوں نے حضرت شاہ ابو الحسین احمد نوری رحمت اللہ تبارک و تعالی علیہ سے اپنے دونوں فرزندان گرامی کو مرید کرایا, اور انہیں کے ذریعے سے الحمدللہ یہ نسبت غلامی جو ہے کی تقویت اور اس کی سند جو ہے وہ ہم میں چلی آئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ہمارا یہ معاملہ, اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارا رابطہ ہے آل رسول سے, رسول سے آل رسول سے, اور آل رسول کے نورانی فرزند احمد نوری سے, اور ان کے نوری گھرانے سے یہ رابطہ اللہ تبارک و تعالی قیامت تک قائم, اور ان کی یاد منانے کا اصل فائدہ جو ہے وہ کیا ہے کہ ہم نے جو عہد کیا ہے ان بزرگان کرام سے, ہم نے جو عہد کیا ہے اس عہد کی ہم تجدید. سبحان اللہ سبحان اللہ. حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایمان تم میں سے کسی کے دل میں پرانا ہوتا رہتا ہے, پرانا ہو جاتا ہے جیسے کہ کپڑا پرانا ہو جاتا ہے, تو اس کی تجدید کرو, اس ایمان کو تر و تازہ رکھنے کے لیے لا الہ الا اللہ کی کثرت. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ان بزرگوں کی یاد منانے کا اصل فائدہ یہ نہیں ہے کہ آپ محض اپنے جذبات کا مظاہرہ کریں اور چند نعرے لگا کر کے آپ لوگ یہاں سے رخصت ہو جائیں, بلکہ اصل فائدہ ان کی یاد منانے کا یہ ہے کہ جن سے آپ نے اس رشتہ غلامی کو جن کے ہاتھوں پر مضبوط کیا ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت اور ان کے اس رشتہ غلامی کو مضبوط رکھنے کا عہد کیجیے, اور ان کے مسلک پر قائم رہنے کا ہے. سبحان اللہ. اور ان کا مسلک وہ مسلک, مسلک اہل سنت والجماعت, مسلک شاہ برکت اللہ, مسلک احمد نوری اور مسلک غوث آدم, اس سب کی پہچان جو ہے اس زمانے میں مسلک اعلیٰ. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اعلیٰ حضرت, جانشین حضور مفتی اعظم, حضور تاج الاسلام, حضور امین ملت. سبحان اللہ. اور اس گھرانے نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی کا انعام بریلی کے فاضل مولانا شاہ احمد رضا خان کو یہ دیا کہ ان کے نام کو محمد الرسول اللہ کے عشق و محبت کی پہچان بنا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی لیے تو یہ نعرہ لگ رہا تھا عشق و محبت اعلی حضرت اعلی حضرت. یہ انعام جو ہے ان سرکاروں سے ملا. سبحان اللہ. کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, بول بالے میری سرکاروں کے. سبحان اللہ. ایسا نہیں ہے کہ اعلی حضرت کا ذکر ہو تو
حضور احمد نوری رحمت اللہ تبارک و تعالی علیہ کے مرتبے میں جو ہے کوئی کمی ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی عظمت اور ساری بڑائی کا مالک وہ ہے, لیکن اس کی کنہ ذات تک اور اس کی کنہ عظمت تک کسی کی رسائی نہیں ہے. اس نے اپنی پہچانے مقرر فرمائی, سارا عالم جو ہے اس کی معرفت کا دفتر ہے, اور سب سے بڑی پہچان محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم ہے. بلا تشبیہ و تمثیل ہر بڑے نے جو ہے اپنی پہچانے اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے جو ہے یہ پہچانے مقرر ہوئی ہیں کہ بڑے کی بڑائی کو جو ہے چھوٹوں کے جو ہے جلووں سے پہچانا. سبحان اللہ سبحان اللہ چھوٹوں کے ذریعے سے پہچانا. سبحان اللہ. تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو شاہ برکت اللہ کا جو فیضان احمد نوری کے دست کرم سے ملا, آل رسول کے دست کرم سے ملا, تو ہم نے جو ہے یہ پہچانا کہ جب اعلیٰ حضرت کا یہ حال ہے تو احمد نوری کا بھی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت شاہ برکت اللہ کا کیا ہوگا حال ہوگا, حضرت آل رسول احمدی کا کیا حال. سبحان اللہ. تو یہ وہ درس ہے جو الحمدللہ ماضی قریب میں اور آج بھی جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ عرص کسی کا ہو لیکن اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا تذکرہ جو ہے مارہر متحرہ میں جو ہے ہوتا رہا اور آج بھی ہوتا. سبحان اللہ. کس لیے ہوتا ہے؟ اس لیے کہ ان بزرگوں نے جو ہے اپنی ایک بڑی نشانی جو ہے مقرر فرما دی ہے, اور انہوں نے جو ہے مسلک اعلی حضرت کے اوپر مہر توثیق ثبت فرما, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور انہوں نے یہ جو ہے مقرر کر دیا ہے کہ جو اعلی حضرت کا ہے وہ ہمارا. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. اور جو اعلی حضرت کا نہیں وہ ہمارا نہیں. اور یہی جو ہے اس وقت ان کی یاد منانے کا اصل فائدہ ہے کہ ان کا جو مسلک ہے جو مسلک اہل سنت ہے اس پر ہم سختی سے قائم رہیں. بے شک بے شک. اور اس پر سختی سے قائم رہنا جو ہے یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی غلامی پر سختی سے قائم رہنے کا عہد ہے. بے شک بے شک. ہم یہ عہد کریں کہ ہم محمد الرسول اللہ کے غلام ہیں, اور ہمیں اس محمد الرسول اللہ کے رشتہ غلامی کی سند اور اس کی مضبوطی جو ہے جو مارہرے سے ملی ہے اس رشتے کو ہم مضبوط سے مضبوط تر بنائیں, اور اس رشتے کو ٹوٹنے نہیں دیں گے. اور اس رشتے کو مضبوط تر بنانے کی جو ہے ایک ہی تدبیر ہے, وہ یہ ہے کہ غلام غلام محمد الرسول اللہ کے جتنے غلام ہیں وہ سب متحد رہیں. بے شک بے شک. اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے مسلک پر چلنے والے اور ان کے نام لیوا ان کے مسلک کو ماننے والے جو ہے آپس میں متحد رہیں, اور آپس میں کسی رشتے سے جو ہے وہ اپنے رشتے رکھیں استوار کریں, ان کا یہ سمجھ لیں کہ ان کا رشتہ ایک سنی سے ہے اور سنی سے ہی قائم رہے گا, اور ایک سنی کا محمد الرسول اللہ کے سچے غلام کا اس سے کوئی رشتہ نہیں ہے جو محمد الرسول اللہ سے جس کا صلہ ہو. محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی کے دین پر جو نہیں ہے اس سے جو ہے اہل سنت کا کوئی رشتہ نہیں. بے شک بے شک. اللہ ہمارا جو ہے کوئی جلسہ, میں تو اب زیادہ بولتا نہیں, ہمارا کوئی جلسہ اس بات سے جو ہے خالی نہیں جاتا. میں اسی کی تلقین کرتا ہوں کہ آپ سنی ہیں تو سنی رہیے اور سنیوں سے مل کر کے رہیے, اور سنی اور نان سنی کا اتحاد وہ کوئی رچائے اور کوئی جو ہے کسی طور پر جو ہے اس اتحاد کو لے کر کے آئے آپ اس کو رد کریے, یہی ایمان کو بچانے کی جو ہے تدبیر ہے, اور یہی نوری رہنے کی تدبیر ہے, اور یہی جو ہے اصل میں جو ہے برکاتیت یہی ہے, اور یہی اصل برکاتی پیغام ہے جس کو جو ہے آج اعلیٰ حضرت کے مسلک میں جا کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہی مسلک اعلیٰ حضرت ہے. اسی سے جو ہے آدمی کی جو ہے نسبتیں جو ہیں ان بزرگوں سے قائم رہیں گی,
اور جب آدمی کی نسبتیں بزرگوں سے قائم رہیں گی تو ہماری نسبتیں محمد الرسول اللہ سے جو ہے مضبوط سے مضبوط سر ہوں گی، اور جس کی نسبت محمد الرسول اللہ سے ہے وہ اللہ کا ہے. اور بس میں انہی باتوں پر جو ہے اپنی بات کو ختم کر کے جو ہے میں رخصت ہونا چاہتا ہوں، اور اپنا وقت جو ہے حضرت سید محمد امین میاں صاحب کو دینا چاہتا ہوں. وہ اس گھر کے لاڈلے شہزادے ہیں، گھر والے جو ہے جو گھر کی بات کر سکتے ہیں وہ ہم لوگوں سے نہیں ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی حضرت نوری کے فیضان کو عام سے عام تر کرے، اور ان کے پیغام پر ان کے مسلک پر ہم کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ سبحان اللہ.